खुश आमदीद। मैं मसूद राजा बोल रहा हूँ और मेरे इस उर्दू चैनल पर आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। आज एक मौजू पर गुफ्तगू करूँगा जिसके बारे में एक सवाल पाकिस्तान से किसी ने भेजा था, और वो सवाल ये है कि इंटरनेट पे और सोशल मीडिया पर कुछ लोग, मुफक्किरीन भी, ये कहते हैं कि उर्दू शायरी जो है वो अंग्रेज़ी शायरी के मुकाबले में कमतर है। और कमतर इसलिए है कि इसमें जज्बातियत बहुत है और ये जज्बात से मुंसलिक है और फ़िक्र और ज़हन के साथ मुंसलिक नहीं है। तो उन्होंने ये सवाल मुझे भेजा कि इसके ऊपर मेरी क्या राय है। तो सबसे पहले मैं इस राय का इजहार करूँगा कि मैं बिल्कुल इस बात से एग्री नहीं करता कि उर्दू शायरी किसी भी तरह मगरबी शायरी या अंग्रेज़ी शायरी से कमतर है। और दूसरा ये कहना कि उर्दू शायरी, सारी की सारी उर्दू शायरी जो है वो जज्बातियत पर मबनी है, जबकि सारी की सारी मगरबी शायरी या अंग्रेज़ी शायरी जो है वो जहन की अक्कासी करती है या रीज़न या लॉजिक के बारे में बात करती है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है और इसको सपोर्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि उसमें आपने देखना ये है कि आप कौन सी उर्दू शायरी उठाकर उसके बारे में बात कर रहे हैं, और फिर अंग्रेज़ी में किस दौर की शायरी के बारे में बात कर रहे हैं। फ़र्ज़ किया अगर आप रोमांटिक या रोमानवी अंग्रेज़ी शुअरा के बारे में बात कर रहे हैं, तो उनके काम में आपको नज़र आएगा कि इमेजिनेशन जो है उसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। और वो किस लिए कि जब वो लोग लिख रहे थे तो उस वक़्त इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो रही थी, नेचर को तबाह किया जा रहा था, शहर सारे पोल्यूटेड थे। तो ये शुअरा जो हैं, कीट्स हो गया, वर्ड्सवर्थ हो गया, कूलरिज हो गया, इन्होंने कहा जी कि ज़िंदगी जो है मुश्किल हो गई है और शहर जो हैं उनमें इस तरह की तबाही, इंडस्ट्रियल तबाही फैली हुई है, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा इमेजिनेशन में, सोच की ज़िंदगी में खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। लेकिन वही अगर जब आप मॉडर्निज्म में आते हैं तो शुअरा जो हैं वो बजाय सिर्फ इमेजिनेशन की बात करने के वो ये भी बात करना शुरू कर देते हैं कि अगर आपने हमारी शायरी पढ़नी है तो आपको इल्म हो चीज़ों का, नॉलेज हो चीज़ों का। ये शायरी आम आदमी के लिए नहीं है, तो उनका थोड़ा प्रिविलेज लोकेशन हो जाती है। तो अब ये कहना कि उर्दू शायरी कमतर है, मेरे ख्याल में हमारी नौ आबादियाती गुलामाना सोच का एक सिम्पटम है। क्योंकि आप उठा लो कोई भी शायर, गालिब को उठा लो, मीर तकी मीर को उठा लो, इकबाल, इवन फैज़ अहमद फैज़। अब जब आप इनकी शायरी पढ़ते हैं तो ज़ाहिर है शायरी का एक मकसद हमेशा से यही होता है कि वो हमारी सोच और हमारे जज्बात को उजागर करे। लेकिन अंग्रेज़ी में भी और उर्दू में शायरी की तकनीक जो है उसमें सबसे अहम चीज़ अभी भी जो समझी जाती है और यहाँ पे पढ़ाई भी जाती है वो ये है कि आपने ज़ुबान का इस्तेमाल किस तरीके से किया, उसमें आपकी महारत कैसी है। इसीलिए हम अभी भी अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं कि पोएटिक डिक्शन क्या है, मेटाफोर क्या है, तमसील क्या है, सिमिले क्या है। क्योंकि शायर का एक काम सिर्फ ये नहीं है कि अपना पैगाम आप तक पहुंचा दे या आपके जहन या जज्बात को उजागर करे, बल्कि एक काम ये है वो वर्चुअसिटी दिखाना कि मैं इस जुबान के साथ ये कर सकता हूँ। तो अब अगर आप गालिब को पढ़ते हैं, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, फिर भी दिल के खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। तो ये आम सा शेर है कोई? एक शेर में गालिब ने क्या कह दिया जो हम सब शायद सोचते हों लेकिन कह ना पाते हों कि ये अच्छी फिक्शन है, हमने क्रिएट की हुई है, लेकिन हमें इसकी हकीकत मालूम है, लेकिन ठीक है इसके ऊपर हम जिंदगी गुजार देंगे।
اسی طرح فیض احمد فیض کو دیکھ لیں، کرو کج جبیں پسر کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پن پس مرگ ہم نے بھلا دیا۔ اس میں زبان کا استعمال دیکھیے اور سوچ کہ میں مر گیا ہوں، قتل کر دیا گیا ہوں، لیکن میری جبیں کو تھوڑا اونچا رکھو تاکہ میرے جنازے کو دیکھ کر بھی کسی کو یہ احساس نہ ہو کہ میرا جو بانک پن تھا، میرا جو پرائیڈ تھا، وہ موت نے سرنگوں کر دیا۔ اب یہ اس سے بڑی سوچ ریولوشنری اتنی خوبصورت زبان میں کوئی پیش کر سکتا ہے؟ تو لمبی بات کی بجائے میں کہوں گا یہ کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس جو ہیں، بلینکٹ سٹیٹمنٹس کہ ہمارا ادب معیاری نہیں ہے، ان کا ادب معیاری ہے، یہ تو ایک مفکر کو یا استاد کو اس طرح کی سٹیٹمنٹس دینی ہی نہیں چاہیے، کیونکہ یہ بہت بڑی جنرلائزیشنز ہو جاتی ہیں، اور جنرلائزیشنز پہ میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ اور دوسرا، اس طرح کی سٹیٹمنٹ دینے سے پہلے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہماری جو اپنی سوچ ہے اردو کی شاعری میں، پشتو غنی خان کی شاعری میں، سندھی شاعری کے بارے میں، بلوچی شاعری کے بارے میں، کیا وہ حقیقت پر مبنی ہے یا اس پریجوڈس پہ مبنی ہے کہ ہم نے اپنی تعلیم یا اپنے لکھے پڑھے کی وجہ سے پہلے سے یہ سوچ لیا کہ انگریزی ادب ہمارے ادب سے بہتر ہے، اور یہ بھی سوچ لیا کہ جی ذہنی کاوشیں جو ہیں شاعری میں وہ بہتر ہیں جذباتیت کے مقابلے میں۔ اگر آپ موجودہ تحقیق دیکھیں کہ ہم انسان کس طریقے سے اپنے اعمال اور اپنے منصوبے بناتے ہیں یا پلاننگ کرتے ہیں، تو آپ کو یہ چیز سمجھ آئے گی کہ جو برین کی سٹڈیز کی گئی ہیں اس میں یہ سب سے کلیئر ہے کہ جو جذباتی برین ہے ہمارا، ایموشنل برین، مڈ برین جس کو بولتے ہیں، وہ سارے فیصلے کرتا ہے، ڈیسیژن میکنگ۔ جو ہمارا تحقیقی ذہن یا ریشنل برین ہے، وہ خالی اس کی ریشنلائزیشنز دیتا ہے، تو زیادہ تر ہمارے فیصلے جو ہیں وہ ایموشنل برین کرتا ہے۔ اگر یہ سائنٹیفک فیکٹ ہم قبول کر لیں تو پھر کون سی شاعری بہتر ہوگی؟ جو ہمارے جذبات سے منسلک ہے یا جو صرف ہماری لاجیکل سوچ کے ساتھ منسلک ہے؟ تو اوورآل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کے بیانات دینا اپنے ادب کے بارے میں، اپنی شاعری کے بارے میں، انٹرنیٹ پہ، یا ہو سکتا ہے 100 لوگ اس کو لائک کریں اور کہہ دیں کہ ہاں جی آپ نے بالکل ٹھیک کہا، لیکن ان کے پیچھے نہ تو تحقیق ہے اور نہ ہی یہ احساس ہے کہ جب ہم اس طرح کے بیانات دے دیتے ہیں تو اس سے ثابت کیا ہو رہا ہے؟ ثابت یہ ہو رہا ہے کہ ہماری اپنی ذہنیت اتنی ناپختہ اور کالونائزڈ ہے کہ ہم جو لارڈ میکالے نے 200 سال پہلے کہا تھا وہ اس کو ابھی تک دہرا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے نا، اس نے کیا کہا تھا کہ ہندوستان کا سارا ادب جو ہے وہ 2 شیلفز کے اوپر فٹ کیا جا سکتا ہے، جو کہ غلط سٹیٹمنٹ تھی۔ جب وہ یہ کہہ رہا تھا تو اس وقت فورٹ ولیم کالج نے سینکڑوں کتابیں سلیس اردو میں ٹرانسلیٹ کی تھی، جن کا مقصد یہ تھا کہ برطانوی سول سرونٹس کو ادب کی تعلیم دی جائے۔ تو پھر اسی پہ ختم کروں گا کہ اس طرح کے بیانات دینے سے پہلے ذرا یہ سوچ لیا کیجئے کہ آپ نے کتنی شاعری پڑھی ہے اردو کی، کتنی آپ نے انگریزی کی پڑھی ہے، کس دور کی شاعری کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں، کیونکہ جس طرح انگریزی میں شاعری کے ادوار ہیں اسی طرح اردو میں بھی شاعری کے ادوار ہیں، اور کیا مکمل ساری تاریخ جو ہے اردو شاعری اس کو آپ 2 فکروں میں اس طریقے سے زیر بحث لا دیتے ہیں کہ جی ایک کمتر ہے، یہ تے انگریزی شاعری بہتر ہے۔ انگریزی شاعری میں آسٹریلین شاعری بھی ہے،
برطانیہ کی شاعری بھی ہے، امریکہ کی شاعری بھی ہے، اس میں پیریڈز ہیں، رومانٹک، ماڈرنزم، پوسٹ ماڈرنسٹ، امیجسٹ. تو آپ کون سی شاعری کی بات کر رہے ہیں، کس کو کس کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں، یہ بھی آپ ذہن میں رکھیے. تو بس یہی کہنا تھا. امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو تھوڑی سی مدد ملے گی کہ کیسے آپ نے اپنی سوچ کو تنقیدی بنانا ہے اور اپنی سوچ کے بارے میں یہ سوچنا ہے کہ یہ کہاں سے آ رہی ہے اور میں کیوں اس طریقے سے اپنے ادب کے بارے میں یہ بیانات دے رہا ہوں. بہت شکریہ. خوش رہیں، آباد رہیں. پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.